बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इससे पहले कि मैं तमाम खबरों की तफसील से आपको आगाह करूं, पूरा थंबनेल आपके सामने जस्टिफाई करना है। रात गए वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर के ऊपर एफआईआर दर्ज हो गई है और लाहौर में जलसे पर आने के ऊपर यह एफआईआर दर्ज हुई। जलसे में की गई तकरीर के हवाले से ये तकरीर तो उन्होंने की नहीं, लेकिन एफआईआर जरूर दर्ज की गई है, जो कि अब आगे आपको पता है पिंडी के जलसे का भी ऐलान हो चुका है इमरान खान साहब की तरफ से। तो जो एफआईआर दर्ज हुई है, जरा उससे मुतलिक मैं आपको बता दूं कि अली अमीन गंडापुर साहब पे एफआईआर दर्ज हुई कि 300 से 250 अफराद के जत्थे की क़यादत कर रहे थे। अली अमीन गंडापुर पे इस एफआईए के मतन के अंदर है एक सब इंस्पेक्टर की मदयत में जी कि उन्होंने सीसीटीवी को तोड़ा है, टोल प्लाजा के केबन को तोड़ा है, क्लाशनकोफ सीधी की है और एक सब इंस्पेक्टर और एक कांस्टेबल को जान से मारने की धमकियां दी है जी। अली अमीन गंडापुर के ऊपर रात को एक अदद एफआईआर दर्ज हो गई है। तो मैंने कहा खबरों में सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, ये वही बात है ना, कन्फेडरेशन मुश्तिल करना, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ज़बरदस्त किस्म का जेस्चर दिया था कि जलसे के इंतज़ामिया के हवाले किए, स्टेज खाली कर दिया, साउंड सिस्टम बंद करा दिया, जो उन्होंने कहा ठीक है, ताकि आपको बता सके कि 9 मई वाले हम लोग नहीं हैं। और उसके बाद ये वाज़ेह हो गया कि पूरे पाकिस्तान के किसी कोने में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने से अब कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नहायत पुरअमन तरीके से इस जलसे को ख़त्म भी किया और ना किसी उसमें पड़े। लेकिन ज़ाहिर बात है, फिर जो अली अमीन गंडापुर साहब ने पेशावर में पहुंच के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसमें कहा था कि माफ़ी शाफी निश्ता, माफ़ी तुम मांगो, माफ़ी इमरान खान से मांगो, माफ़ी तुम मांगो, तुमने हमारे पर जुल्म किया। तो ज़रा उसका असर जो है ना, वो थोड़ा देर से आपको पता आता, तो फिर वो एफआईआर अब जाके दर्ज हुई है 2 दिन बाद। अच्छा जी, अब आऊँ आगे। एज़ पर प्रोडिक्शन जो हमने आपके सामने की थी कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की जो साख्त है उसको तब्दील किया गया है, उसके क्या मकासद हासिल करना चाहते हैं, तो उसमें अब खबरें खुलकर सामने आने लग गई हैं जी। और आपको बताया था कि आर्टिकल 63A सबसे बड़ी गले की फांस है, जिसकी नज़र षानी फैसला हो चुका है, लेकिन नज़र षानी की में उसकी तशरीह होनी है। और वो यही है कि फ्लोर क्रॉसिंग के बाद जो वोट है ना, वो काउंट किया जाए और उसको बहाल करना है, क्योंकि पहले फ्लोर क्रॉसिंग करने वाले का वोट भी नहीं काउंट होता था और वो डी सीट भी होता था। तो अब उसका वोट बहाल कराना है और उसी के साथ आपको पता है नई तरमीम जुड़ी भी है। असल प्लान भी यही था। और 4-6 बंदे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तोड़े, रियाज फतेहाना वगैरह साहब से मुतालिक जो कहा जाता, वो जो तोड़े हैं ना, तो उनका वोट किस तरह तरीके से इस्तेमाल किया जाए। तो सबसे पहले कमेटी भी है ना, काजी साहब ने वही केस लगाया। अच्छा जी, क्योंकि काजी साहब के पास भी टाइम कम है और थोड़ा वक्त है और नीयतें पकड़ी जाती हैं, मेलाफाइड इंटेंशन है वो पकड़ी जाती है। टाइम कम है, काजी साहब का टोटल 33 दिन रह गए। इतना मैं आपको बता दूं, ये चीज़ें छुपी नहीं रहनी। अभी तो मैं और आप इशारों के नाम में सब कुछ समझा रहे हैं। हम आपसे बात कर रहे हैं कि सब कुछ किसके कहने पे कहाँ क्या हो रहा है। कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट से ही कोई साहब इन्वॉल्व है जो बताते हैं कि यूं कर लो तो यूं हो जाएगा, यूं कर लो तो यूं हो जाएगा। ये तो हम इशारों के नाम में बता रहे हैं, लेकिन कोई होगा ऐसा वक्त का ख्वाजा आसिफ जो तमाम असलियत खोल के बताएगा कि उस टाइम कौन सुप्रीम कोर्ट में से जज था जो कहता था कि ये वाला अगर तुम ऑर्डिनेंस ले आओ तो मैं ये कर दूंगा और मेरे हक में ये बेहतर होगा। कोई ना कोई आएगा ऐसा। ये चीज़ें, गलत चीज़ अगर छुप सकती है तो फिर गलत हक हो जाए ना, तो हक जो है वो कभी छुप नहीं सकता। हक सामने आता रोज़ रोशन की तरह। और गलतियां अगर छुपने लग जाए और इस तरह की जो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ है छुपने लग जाए, तो फिर क्या ही बात हो। तो एक वक्त आएगा जब पता चलेगा कि ये गेम कौन बना रहा था। अभी पिछली सारी गेमें भी तो मेरे आपके सामने खुल गई ना, चाहे जनरल फैज़ की हो, चाहे जनरल बाजवा साहब की हो, चाहे ज़ियाउल हक साहब की हो, चाहे परवेज़ मुशर्रफ साहब की हो। ये सारी गेमें हमारे सामने खुल रही थी। किस किस सियासतदान की किस किस हवाले से कौन कौन सी डीलें पक्की थी, सब सियासतदानों की भी गेमें हमारे सामने चली गई। बहुत से जजेस के भी राज खुल गए। तो ये भी कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। थोड़ा भी वक्त दूसरा है, वक्त आएगा तो पता चल जाएगा। तो बहरहाल मैंने बताया कि काजी फैसल साहब के पास सिर्फ 33 दिन रह गए। 5 रुकनी बेंच उन्होंने सबसे पहले बनाया, उसकी सरबराही भी खुद की। कहा जा रहा था कि शायद वो ये केस जो है ना वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को दे, लेकिन अब उन्होंने मंसूर अली शाह साहब को नहीं दिया जी। जस्टिस मुनीब अख्तर है, जस्टिस जमाल बंदो खेल है, मज़हर आलम खेल साहब है, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब उनके फेवरेट जो है, और खुद काजी फैसल साहब की सरबराही में केस है। 30 सितंबर को समाअत होगी और सरबराही उनकी है, तो आप अंदाज़ा लगा लें कि अहम तरीन चीज़ कैसी थी कि बस इसी के लिए सारा काम था। और जस्टिस मुनीब अगर बेंच में ना बैठे 30 तारीख को, तो फिर ये समाप्त नहीं होगी, क्योंकि ये फैसला लिखा भी उन्होंने ही था। जी हाँ, 63A का। तो
لیٹس سی. ہاں ایک اور بم شیل بھی بالکل تیار ہے اور وہ ہے آڈیو لیکس والا کیس. اسی کمیٹی نے آڈیو لیکس والے کیس کو بھی سماعت کے لیے منظور کیا. کون تھا یاد ہے آپ کو؟ جسٹس بابر ستار والا اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو سارا الرٹ کر دیا تھا، اور 6 ججز نے اس کیس کے بعد آڈیو لیکس کے بعد خط بھی لکھ دیا تھا کہ ہم پہ ایگزیکٹو پریشرائز کر رہی ہے. یاد آیا آپ کو ساری چیزیں؟ جی ہاں، دباؤ ڈالا جاتا ہے ہمارے اوپر. اصل لڑائی اس کے بعد سے ہی شروع ہوئی تھی. آڈیو ریکارڈنگس پر ایجنسیوں وغیرہ کو طلب کر لیا تھا. یاد آیا آپ کو ساری چیزیں؟ جی ہاں. جس پہ ڈی سی عرفان میمن صاحب کو بھی سزا ہوئی تھی. تو وہ کسی بھی کمیٹی کے سامنے وہ جا نہیں رہا تھا، تو اسی کمیٹی نے اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا. اس کو ایک کیس میں بھی بہت سی فائنڈنگ ہے، بہت اہم کیس ہے نا، اس پہ سیدھے سیدھے الزام ہے. تو ان فائنڈنگس کو میں سے بہت سی چیزوں کو نکلوانا بھی ہے، بہت سی چیزوں کو شامل بھی کرنا ہے. بہت سے الزام بابر ستار والے صاحب ہیں وہ بھی ختم ہونے نہیں ہونے. پہلا اس کیس کی سربراہی جسٹس منظور علی شاہ صاحب کریں، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ شامل ہیں. لیکن یہ کس دن کو سماعت کے لیے مقرر ہوگا یہ تاریخ ابھی تک نہیں آئی ہے. تو یہاں یہ چیز ہے. اس دوران پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے اجلاس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب تو بیٹھے نہیں تھے، میں نے آپ کو یہ کل ہی بتا دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ میں اس کمیٹی میں نہیں بیٹھتا. میں نے آپ کو سب سے پہلے یہ خبر دی تھی، لیکن رات کو ان کا خط بھی آ گیا جو انہوں نے رجسٹرار کے ذریعے دونوں جج صاحبان کو، جسٹس قاضی فائزہ صاحب اور جسٹس امین الدین صاحب کو مخاطب کیا. انہوں نے وہ خط لکھ دیا جی. انہوں نے کہا نئے آرڈیننس کے تحت اس کمیٹی میں بیٹھ ہی نہیں سکتا. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا. جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی 3 سینئر ترین ججز جو تھے نا اس کے ممبر، کہتے ہیں نئی آرڈیننس کے تحت تو میں اس کمیٹی میں بیٹھ نہیں سکتا کیونکہ، اور وہ خط بھی پبلک ہوا. وہ کہتے ہیں ترمیمی آرڈیننس کے اجرا کے صرف چند گھنٹے بعد ہی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کی تشکیل کر دی گئی. یعنی وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ سب کچھ انڈرسٹینڈنگ سے کریں قاضی فائز صاحب. صرف چند گھنٹوں کے اندر تشکیل کر دی گئی. یار اس سے زیادہ منصور علی شاہ صاحب کیا اشارہ دیں گے آپ کو اور مجھے؟ انہوں نے کہا ترمیمی آرڈیننس کے آنے کے بعد سینئر ترین جج کو ہی کمیٹی میں شرکت کرنا چاہیے تھی، مگر جسٹس منیب کو ہٹا دیا گیا اور کوئی وجہ بھی نہیں بتائی گی کہ جسٹس منیب کو کیوں ہٹایا گیا. اپنی مرضی کا ممبر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے شامل کر کے اپنی منمانی کی ہے. کمیٹی میں 3 شرائط پر واپس آ سکتا ہوں. اس اپ کمنگ چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں 3 شرائط پر میں واپس آ سکتا ہوں جب تک فل کورٹ آئینی آرڈرنس کی آئینی حیثیت کا جائزہ نہیں لیتی. کیونکہ پہلے بھی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا جو فیصلہ انڈوز کیا تھا وہ فل کورٹ نے کیا تھا. انہوں نے کہا جب تک فل کورٹ اس آرڈیننس کا جائزہ نہیں لیتی، اور فل کورٹ تو مر جائے گی کہاں پورا کرنے دے گی اس کو آنے دے گی. انہوں نے کہا جب تک جائزہ نہیں لیتی میں نہیں آؤں گا. دوسرا، یا چیف جسٹس صاحب سابقہ کمیٹی بحال کر دیں جس میں چیف جسٹس ممبر تھے، منصور علی شاہ صاحب ممبر تھے اور جسٹس منیف ممبر تھے. انہوں نے کہا یا تو وہ تب بیٹھوں گا. اور صدارتی آرڈیننس جو یہ آیا ہے اس پر فل کورٹ بنایا جائے. اب جب اتنا بڑا مطالبہ سینئر پیونی جج کر رہا ہو تو پھر آپ بتائیں قاضی فائزہ صاحب کے جو فیصلے ہیں اب ان کی کیا ٹکوں میں عزت رہ گئی ہوگی ان کی بینچز کی تشکیل کے حوالے سے. ایک ایک چیز یار، وہ کہتے رہے محبت تیرے انجام پہ رونا آیا. سر اتنا رونا آیا، میں قاضی فائزہ صاحب سے یہ امید رکھتا ہی نہیں تھا. میرے تصور میں نہیں تھا بھی نہیں تھا. آنیسٹ ٹو گاڈ میں آپ کو آن بتا رہا ہوں، میرے تصور میں تھا کہ بھائی تھوڑا بہت تو سمجھتا ہے. اتنا کھل کے تھا. بڑی بات ہے، بڑی بات ہے. یعنی کسی کی فکر ہی کوئی نہیں ہے، ادارے کوئی جیسے کہ نا، ہاں ٹوٹے ٹوٹے کر دیے لائک یہ والی پوچھ سکتی ہے. تو آج ایک اور بڑی اسی پریکٹس پروسیجر ایکٹ کے تحت آج ایک بہت بڑی اہم پیش رفت بھی ہے. اس ایکٹ کو جو آرڈیننس کے ذریعے لایا گیا لاہور ہائی کورٹ میں اس کو چیلنج کیا اظہر صدیق صاحب نے، تو آج وہ سماعت کے لیے مقرر بھی کر دیا گیا. چیف جسٹس جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ لاہور ہائی کورٹ میں اس ایکٹ کو چیلنج کر اس کو کیس کی سماعت کر رہی ہیں، اور عدالت اس ایکٹ کو، میں آپ کو بتا دوں، اس آرڈیننس کو روک سکتی ہے. اور سندھ ہائی کورٹ میں بھی یہ چیلنج ہوا اور وہاں بھی، یعنی 2 ہائی کورٹس میں آج اس کی سماعت ہونی ہے. اور مزے کی بات یہ کہ ماضی میں اسلام آباد ہائی کورٹ آرڈیننس کو معطل کر چکی ہے. مطلب ہائی کورٹ کا پریسیڈنٹ موجود ہے کہ ہائی کورٹ کسی بھی آرڈیننس کو معطل کر سکتی ہے. یہ نہیں کہ سپریم کورٹ کے حوالے سے تو ہائی کورٹ نہیں کر سکتی، یہ کر سکتی ہے. ٹھیک ہے جی. اور مطلب ہائی کورٹ کی مثال ہے، اور اگر معطل ہو گیا تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ عدالتیں کھڑی ہو سکتی ہیں. اس کا مجھے یہی لگتا ہے کیونکہ اس ٹائم تو بالکل کنفرنٹیشن پھڈے کا مکمل طور پر اسی طرف جا رہے ہیں اور کہ چلے گئے ہیں. ادھر الیکشن کمیشن نے ذرائع کے ذریعے، ڈرپوک ہے نا، قانونی طور پر تو حیثیت کوئی ہے نہیں، 2 ٹکے کی حیثیت نہیں ہے ان کی. سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد 2 ٹکے کا بھی کوئی شاید زیادہ قیمتی ہوتا ہو، اتنی بھی ایسی. تو ذرائع کے ذریعے اپنے پنٹروں کے ذریعے خبر دی ہے کہ سپریم کورٹ نے ذرائع کے ذریعے سپریم کورٹ کو ریئیکٹ کیا ہے
کہ سپریم کورٹ الیکشن کمیشن کو ٹیک اوور کر لیا ہے. الیکشن کمیشن نے یہ کہا ہے جی، ذرائع سے اپنا رد عمل جاری کیا ہے. اس رد میں بتایا گیا کہ الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد سمجھتا ہے کہ الیکشن کمیشن غیر فعال ہو چکا ہے. سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو ٹیک اوور کر لیا ہے. الیکشن کمیشن اب کسی قانون کے تحت، کس قانون کے تحت کام کرے؟ سپریم کورٹ کو اب الیکشن کمیشن کو خود چلا لینا چاہیے. سپریم کورٹ الیکشن کمیشن کو اپنی برانچ بنا لے. الیکشن کمیشن مکمل طور پر ناکارہ ہو گیا. اپنے ذرائع کے ذریعے بتائے سامنے نہیں آ سکتے نا، سامنے تو سائیں بھی نہیں آ رہے ان کے. تو یہ ہے، تو ذرائع نے یہ ریئیکشن دیا. لگ رہا ہے، مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے مقابلے میں ایک ادارے کو سامنے کھڑا کرنا، وہ ادارہ الیکشن کمیشن ہے. اداروں کو ادارے کے سامنے کھڑا کیا جا رہا ہے، جان بوجھ کھڑے ہو نہیں رہے ادارے، کھڑا کیا جا رہا ہے. اور یہ کھڑا کرنے والا بھی ایک دن سامنے ضرور آئے گا، ضرور سامنے آئے گا. تو ادھر میں نے آپ کو بتا دیا علی امین جنڈر اسپورٹ صاحب کے اوپر بھی ایف آئی آر دائر ہو گئی ہے. تو یہ پوزیشن ہے سر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگا کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.